जी अस्सलाम वालेकुम मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। हम आशा करते हैं आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व मान में रखते हुए हर दुख दर्द से निजात दे, आमीन। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, जिन मुल्कों में इंसाफ का दौरा है, उन मुल्कों में मेरिट पर हुकूमत है और उनकी अदलिया भी टॉप क्लास की हैसियत रखती है। हुक्मरानों का रिहाइश गुज़र बसर भी आसान और सादा होता है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, उन्हें पुलिस की भी ज़रूरत नहीं होती, ना ही थाने कचहरियों में जाने की ज़रूरत होती है, ना ही उनको आना जाता है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मुसलमान मुल्कों के करोड़ों लोग इन मुल्कों में जा बसे हैं। उन मुल्कों में कोई करारदाद पाकिस्तान नहीं, करारदाद मकासद नहीं, ना ही इस्लामी नज़रियाती कौंसल है, ना ही शरई कोर्ट हैं और ना ही इन मुल्कों के नामों में मजहबी टच है। क्या वजह है? वो आज भी पूरी दुनिया पर राज कर रहे हैं। और फिर इन मुल्कों में ऐसा क्या कुछ है जिसका तकाज़ा इस्लाम करता है? मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इन मुल्कों में नैब जैसे अदारे भी नहीं होते और करप्शन की अदालतें भी नहीं होती, फिर भी ये मुल्क करप्शन से पाक होने के पास होते हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, पिछले साल दुनिया भर के मुल्कों के शफाफियत का एक जायज़ा सामने आया। वो शफाफियत के लिहाज से दुनिया में पहले नंबर पर डेनमार्क है, दूसरे नंबर पर न्यूजीलैंड है, इसके बाद यकदेगरे फिनलैंड, नॉर्वे, सिंगापुर, स्वीडन, स्विट्ज़रलैंड, जर्मनी, हॉलैंड, आयरलैंड, हांगकांग, ऑस्ट्रेलिया। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इन सारी लिस्टों में जाकर आखिर में 27वें नंबर पर UAE मुत्तहिदा अरब अमारात का नंबर आता है और 40वें नंबर पर कतर का नाम आता है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अगर आप ये सुनना चाहते हैं पाकिस्तान का नंबर कौन सा है, पाकिस्तान का नंबर 148 है। ये फहरिस्त आम अंदाज़ों से नहीं बनाई जाती, इसका एक बहुत ही लंबा चौड़ा सिस्टम होता है। इसका एक तरीका है, इसके मेयार कसौटियाँ हैं, अच्छी तरह जांच पड़ताल करके ठोक बजाकर एक एक मुल्क की छानबीन करके ये फहरिस्त मुरतब की जाती है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इससे साबित हुआ करारदाद पाकिस्तान, करारदाद मकासद हमारे लिए ना होने के बराबर बल्कि बेकार साबित हुई। ये करप्शन को ख़त्म ना कर सकी। इस्लामी नज़रियाती कौंसल हमें अमली ज़िंदगियों को इस्लाम के नज़दीक ना ला सकी। ऐसे तमाम दारे हमारा कोई नज़दीक ना आ सका, ना कोई मदद कर सका। हमारी अदलिया की तहकीक देख लें, पासपोर्ट का दर्जा नंबर देख लें, हम हर जगह ज़लील ख्वार होते हुए आपको नज़र आएंगे। इस ज़िल्लत और पस्ती की वजह जानने के लिए हमें गहराई में जाना नहीं पड़ेगा। वजह आज से 1500 साल पहले हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया था। उनका इरशाद था, पहली कौमें इसलिए तबाह हुई जब कमज़ोर जुर्म करता उससे सज़ा देते और ताकतवर कोई ख़ता या जुर्म करता उसे माफ़ कर देते। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, हमारे पास हज़ारों की तादाद में मिसालें दी जा सकती हैं और हम आपको आसान अल्फाज में समझा रहे हैं। जो फरमान नबवी पर अमल करेगा
وہ کامیاب و کامران رہے گا۔ اور ایک بار پھر فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو غور سے دیکھیے۔ تم میں جو پہلی قومیں اس لیے تباہ ہوئیں جب وہ کمزور جرم کرتا اسے سزا دیتے، جب کوئی میر خطا کرتا اسے معاف کر دیتے۔ میرے عزیز دوستو، جو قومیں شفافیت میں ممتاز حیثیت کی مالک ہیں ان میں سے شاید ہی کوئی غریب یا غیر ترقی یافتہ ہو۔ نے بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل کیا، جو بھی تھا جیسا بھی تھا اس کا بیڑا پار ہو گیا۔ میڈیسین دوا مسلمان کھائے یا کافر اثر ضرور کرتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نسخہ، ایک فارمولہ بتایا۔ اس نسخے پہ سویڈن پورا اترا، نیوزی لینڈ جیسے غیر مسلم ملکوں نے عمل کیا، کامیاب ٹھہرے۔ مسلمان ملک اس فرمان پر پورا نہ اتر سکے سو تباہی کے دھانے پر ہیں۔ میرے عزیز دوستو، آپ ظلم اور بددیانتی کی انتہا دیکھیے۔ ایک طرف لاکھوں تعلیم یافتہ نوجوان بے روزگار جوتیاں چٹکا رہے ہیں، دوسری طرف امراض یافتہ خاندانوں کے افراد ان مناصب پر فائز کیے جاتے ہیں جن کے وہ ہرگز اہل نہیں۔ اس خیانت کا نقصان ملک کو ہو رہا ہے۔ میرے عزیز دوستو، سوچئے اس صورتحال میں ہمارا پیارا پاکستان کیسے ترقی کر سکتا ہے؟ ترقی تو دور کی بات، ملک کی بقا کا سوال ہے۔ ایک شخص جو پہلے ہی مریض ہے اسے اس کی دوائی بھی دی جائے، وہ کیسے بچ سکے گا؟ میرے عزیز دوستو، آپ کے سامنے ایک مثال ہم نے رکھی۔ اس وقت ملک میں اپنا مدنی وسائل مالک ہیں، تیل، سونا، چانبا، لوہا، ہر قیمتی دھات موجود ہے۔ اول تو اس کو تلاش ہی نہیں کیا جاتا، اگر کر لی جائے اور کچھ دریافت بھی ہو جائے، یہ دریافت بدعنوانی، اقربا پروری، دوست پر نظر ہو جاتی ہے۔ ملک کا درد رکھنے والے بہت ہی تھوڑے دوست ہیں۔ اگر کوئی بولتا ہے ان کو ضلالت کی پستیوں کی طرف دھکیل دیا جاتا ہے۔ میرے عزیز دوستو، 1000 قرارداد پاکستان بھی منظور کر لیں، ہر ضلع، ہر تحصیل، ہر یونین کونسل میں اسلامی نظریاتی کونسل قائم کر دیجیے، ہر دارے، ہر محکمے، ہر شعبے کے ساتھ شرعی یا اسلامی لفظ لگا دیجیے۔ یہ منافقت کا کام نہیں آئے گا۔ شفافیت، وہی ممالک فہرست پر ٹاپ ہوں گے جنہیں ہم نفرت و حقارت سے کافر بولتے ہیں۔ اس لیے کوئی بھی بڑا آدمی وہاں سزا سے نہیں بچ سکتا۔ اس کے لیے غیر قانونی تقرری کو ہٹانے میں وہاں 15 برس نہیں لگتے۔ ان ملکوں میں قانون ہے، ہمارے ہاں قانون وہ کلین ہے جب بڑے لوگ جوتوں سمیت اس پہ چلتے ہیں۔ یہ وہ پھندا ہے جس میں عام آدمی کی گردن پھنس جائے تو بچنا مشکل۔ سنگاپور میں آپ کو مثال دیتے ہیں، سنگاپور میں امریکی لڑکے نے جرم کیا تو امریکی صدر کی مداخلت کے باوجود اسے سزا کے طور پر بیعت لگائے گیا۔ تو جرم کیا تھا؟ گاڑیوں کی توڑ پھوڑ، سڑکوں پر ٹریفک سائن چوری کرنا۔ میرے عزیز دوستو، یہ تھی ہماری ایک عاجزانہ تجزیہ جو آپ کے سامنے رکھا۔ جو بھی فرمان نبوی پر عمل کرے گا وہ دنیا میں کامیاب و کامران رہے گا، اور جو ممالک اس سے لاپرواہی برتیں گے ان کا حال آج پوری دنیا میں اسلامی ممالک کا جو حال ہو رہا ہے، جو ادھر غزہ میں ہو رہا ہے، جو پاکستان میں ہو رہا ہے، شام، عراق، سویڈن، سوڈان، لیبیا اور یمن میں ہو رہا ہے، یہ آپ کے سامنے ہے۔ اب بھی خدا را سوچئے، فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصولوں کے مطابق چلیں تاکہ آپ دنیا میں کامیاب بھی ہوں اور فلاح بھی پا سکیں۔ اسی کے ساتھ اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا نظر خیال کرتے ہوئے NAQ TV4 کو سبسکرائب کریں، اور جاتے جاتے حسب سابق
بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔